چیئرمین بلبک ٹاؤن کی سربراہی میں ٹاؤن کونسل کا باضابطہ ساتویں اجلاس، ٹاؤن کے تمام کاموں کو آپسی مشاورت سے حل کیا جاتا ہے۔ نصرت اللہ، تمباکو نوشی اور نشاور اشیاء کے خلاف قرارداد منظور، تمام نشاور چیزوں پر پابندی عائد کی جائے۔ چیئرمین گلبرگ ٹاؤن کے سربراہی میں ٹاؤن کونسل کا باضابطہ ساتویں اجلاس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، جس کی صدارت چیئرمین گلبرگ ٹاؤن نصرت اللہ نے کی۔ ان کے ہمراہ وائس چیئرمین محمد الیاس، میونسپل کمشنر عبدالحمید سہاگ، ڈائریکٹر کونسل محمد یاور، ڈائریکٹر ایڈمن محمد علی، ڈائریکٹر باغات محمد ندیم حنیف، ڈائریکٹر سینیٹیشن وقار احمد، اراکین کونسل اور خواتین کونسلر بھی موجود تھیں۔ کونسل اراکین کی جانب سے مندرجہ ذیل چار قراردادیں پیش کی گئی۔ تمباکو نوشی اور نشاور اشیاء کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹاسک فورس کا قیام، بجٹ گوشوارہ کمی بیشی میں ثانیہ 2023-2024 میں رد و بدل کی منظوری۔ محکمہ تعلیم گلبرگ ٹاؤن کی میمونہ دورید فاؤنڈیشن کے ساتھ اسکول اختیار پروگرام کے تحت ایسر نو معاہدہ، جس میں ابنِ انشا گرلز بوائز پرائمری اسکول، سید اسکر اشفاق گرلز بوائز اسکول، رابعہ بصری گرلز سیکنڈری اسکول اور کیپٹن سرور شیخ اسکول شامل ہیں۔